अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब रूहानी मसाइल और उनका हल। हम इस प्रोग्राम में हम तमाम मसाइल जो है आपके रूहानी उन पर गुफ्तगू करते हैं और इस गुफ्तगू में हम कोशिश करते हैं कि हम आपको आपके रूहानी मसाइल का हल बता सकें। और इस प्रोग्राम में जैसा कि आपको मालूम है दो खुसूसी मेहमान हमारे प्रोग्राम के अंदर इस प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। नजम खान जो कि एक आलिम हैं, और सेकंड हमारे साथ खुसूसी मेहमान होते हैं सिद्दीक बरकाती साहब जो खलीफा हैं सिलसिला बरकातिया के। और यकीन इस प्रोग्राम में हम आपको हर प्रोग्राम का एक उन्वान रख के एक मौजू रखते हैं जिस पर हम गुफ्तगू करते हैं। आज का जो मौजू है बहुत ज़्यादा अहम है और इसकी वजह यह है कि अक्सर हमने देखा भी है और सुना भी ये गया है कि हम दुआ करते हैं लेकिन हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। दुआओं की अहमियत के हवाले से आज हम गुफ्तगू करेंगे। आज का मौजू है दुआ की अहमियत, दुआ को किस तरह मांगना चाहिए, दुआ कैसे मांगनी चाहिए ताकि आपकी दुआएं कबूल हों और आपके मसाइल हल हों। तो हम पहले चलेंगे सिद्दीक साहब की जानिब। सिद्दीक भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सिद्दीक भाई आपने जैसे सुना है कि देखा भी गया है कि दुआ के बारे में अक्सर लोग कहते हैं कि हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही या हमारी दुआ जो है वो हम करते हैं लेकिन हमारे काम हो नहीं रहे। दुआ की अहमियत कितनी है? हर नमाज के बाद या किसी भी वक्त दुआ की जा सकती है? आसिफ भाई, बात यह है कि दुआ के हवाले से फरमाया गया कि दुआ मुखल इबादा, कि दुआ जो है वो इबादत का मग़ज़ है। जी हमारे यहाँ अक्सर लोग जो है वो ये सोच कर दुआ करना छोड़ देते हैं कि हमारी तो दुआएं कबूल ही नहीं होती। सही। हम किस तरह हम जो है अल्लाह की बारगाह में दुआ कर रहे हैं, इतने अरसे से हम दुआ कर रहे हैं, दुआ कबूल नहीं होती। याद रखिएगा, दुआ अल्लाह ताला अपने बंदों की, अपने नेक बंदों की, ईमान वाले बंदों की दुआ हर हाल में कबूल फरमाता है। ठीक है। इसकी तीन सूरतें होती हैं। जी एक वो जो आपकी मन चाही मुराद पूरी हो जाए और आपको सही वो मिल जाए जो आपने मांगा है। सही। दूसरा वो कि अल्लाह पाक आपकी दुआओं को, हमारी दुआओं को आखिरत के लिए ज़ख़ीरा कर लेता है। अच्छा। और जब मरने के बाद इंसान देखेगा कि मेरी ये उन दुआओं का अजर है जो कबूल नहीं हुई, तो वो हसरत करेगा और दुआ कहेगा कि काश दुनिया में मेरी कोई दुआ कबूल ना होती, अच्छा। तो आज मुझे उन दुआओं का अजर यहाँ मिल जाता। क्या बात। और तीसरी सूरत ये है कि अल्लाह ताला उन दुआओं के हवाले से हमारे हक में जी अगर बेहतर है जी तो कबूल फरमाता है, सही। बेहतर नहीं है तो उसे हमारे ही हक में, हमारी वजह से, हमारी बेहतरी की वजह से उसे पेंडिंग कर देता है, मौखर कर देता है। ठीक तो है। तीनों सूरतों में दुआ का फायदा ही फायदा लाजमी होता है, लिहाजा दुआ करना कभी नहीं छोड़ना चाहिए। सही। अच्छा ये बताइएगा कि दुआ करने का सही तरीका क्या है? क्योंकि नमाज पढ़ने के बाद दुआ यकीनी तौर पर करनी चाहिए, और कौन कौन से ऐसे खास टाइम है, वक्त है जिस पर दुआ की जा सकती है? देखिए, तरीका कार दुआ का तो बहुत सारी किताबों में मुख्तलिफ अंदाज में लिखा गया, बताया गया कि दोनों हथेलियों को आसमान की तरफ बुलंद किया जाए और दुआ की जाए। जी और इसके अलावा नमाज के बाद सिद्के दिल के साथ अल्लाह को याद किया जाए और दुआ की जाए। सही। लेकिन सच्ची बात यह है कि अगर हाथ उठाएं या ना उठाएं, जी सिर्फ दिल से अगर अपने रब को याद करें और दिल से पुकारें और दिल से फरियाद करें, जी तो रब ताला तो हमारी शारक से भी ज्यादा है। जी। अल्लाह ताला तो जानवरों की दुआओं को भी अपनी बारगाह में कबूल फरमा लेता है। सही। और रहा सवाल ये कि किस में दुआएं कबूल होती हैं, जी तो असर और मगरिब के दरमियान का वक्त फरमाया जाता है कि बहुत मकबूल वक्त है, कबूलियत की घड़ियां हैं। हाँ जुमे वाला दिन, जुमे के दिन को फरमाया गया कि पूरे दिन में एक ऐसी घड़ी आती है जिसमें आप जो दुआ करें अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमा लेता है। वाह। और इसके अलावा बारिश के वक्त में जी जब बारिश हो रही हो आप दुआ करें। जब आपको रिकत हो रही हो, जब आपका दिल अल्लाह की नरम हो रहा हो और आपकी आंखों से आंसू निकल जाएं, जी तो वो वक्त कबूलियत का वक्त है। उस वक्त आप दुआ करें जी रब की बारगाह में, तो वो अर्श पर दुआ पहुंचती है और कबूल ही कबूल होती है। सही सही। ये दुआ का वक्त है। आप जिस वक्त रब को पुकारें, जी रब को ना ऊँग आती है ना नींद आती है। ला ताखुज़ुहु सिनतुन वला नौम, सही। ना वो सोता है ना उसे ऊँग आती है। आधी रात को उठ के भी रब की बारगाह में फरियाद करें जी तो सुभान अल्लाह
فرماتا ہے. کام کاج کر رہے ہیں آپ دعا کریں رب کی بارگاہ میں, رب قبول فرما لیتا ہے. تو بڑا رحیم کریم رب. صحیح صحیح. جی جناب, یقیناً آج کے اس موضوع پر ہم گفتگو کریں کہ دعا کی کیا اہمیت ہے. اب ہم چلیں گے نجم خان کی جانب اور ان سے جانیں گے کہ وہ کیا کہیں گے کہ دعا کی کیا اہمیت ہے اور دعا قبول نہ ہونے کی وجہ کیا ہوتی ہے. اور جیسے کہ صدیق بھائی نے کہا کہ بہت ساری دعائیں اللہ تعالیٰ اپنے پاس رکھتا ہے, اس کا اجر آپ کو آپ کے اس دنیا کے جانے کے بعد ملے گا. نجم خان کیا کہتے ہیں, اس سوال سے گفتگو کریں. جی نجم, کیا کہیں گے؟ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تمام سامعین کو السلام علیکم. دیکھیں جناب, اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں واضح ارشاد فرماتا ہے کہ مجھ سے دعا کرو میں قبول کروں گا. تو اس آیت مبارکہ کی واضح جو تفسیر ہے وہ اسی حوالے سے آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ طلب کیا جائے, مانگا جائے, دعا کی جائے تو اللہ رب العزت خوش ہوتا ہے. دیکھیں, ہم کسی انسان کے آگے اگر ہاتھ پھیلاتے ہیں اور اگر اس سے مانگتے ہیں تو اس کو برا محسوس ہوتا ہے اور وہ نازیبا اس بات کو سمجھتا ہے اور پھر جو ہے وہ جھڑک بھی جاتا ہے اور ناراضگی کا بھی اظہار کرتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ شان ہے کہ اللہ رب العزت کے سامنے آپ جتنا اپنے آپ کو جھکائیں گے, گرائیں گے, عاجزی کے ساتھ پیش آئیں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا ہی آپ کو پسند فرمائے گا. جتنا آپ اس کے آگے گڑ گڑائیں گے, آنسوؤں سے روئیں گے, گڑ گڑا کر کوئی چیز طلب کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اس گڑ گڑانے کو, اس رونے کو, اس آہوزاری کو, اس عاجزی کو اپنی پاک بارگاہ میں مقبول کرے گا اور قبول فرمائے گا. انشاءاللہ آپ کی دعا بھی رد نہیں ہوگی. اچھا دیکھیں, دعا مانگنے کے جیسے طریقے ہوتے ہیں, جیسے صدیق صاحب نے فرمایا, بالکل صحیح فرمایا کہ ہر کتاب میں ہر مصنف نے اپنے طریقے سے ایک جو طریقہ بیان کیا ہے دعاؤں کا, لیکن زیادہ تر جو مشہور زمانہ معروف طریقہ ہے وہ یہی ہے کہ دونوں ہتھیلیوں کو پھیلا کر اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ میں اور گزارشات کی جائیں. اگر ہاتھ نہ بھی پھیلائیں تو دل میں اگر اللہ کو یاد کر صدقے دل سے, سچے دل سے کوئی چیز طلب کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ بھی قبول فرمائے گا اور آپ کو دے گا. دیکھیں, ایک واقعہ آپ کے سامنے میں پیش کرتا ہوں. مسجد نبوی کے کونے میں ایک شخص بیٹھا ہوا دعا کر رہا تھا اور اس کے الفاظ یہ تھے کہ یا اللہ تو میرا اللہ ہے, تیرے سوا میرا کوئی نہیں ہے, میں تیرے سوا کس کے پاس جاؤں, کس سے طلب کروں, تو ہی مجھے دے گا. تو جب یہ پاک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے کان مبارک سے گزری, آپ نے سنی یہ بات, تو اپنے ایک پیارے صحابی سے فرمایا کہ اے میرے صحابی, اس شخص کو جا کر کہہ دو کہ تمہاری دعا قبول ہو گئی ہے. تو اس عمل سے اس شخص کو یہ پتہ چلا کہ دعا اس طرح مانگی جائے کہ اللہ کے سامنے بالکل خود کو عاجز کر اور اللہ کو اپنا معبود برحق سمجھتے ہوئے, یا اللہ تو ہمارا مالک ہے, تیری بارگاہ میں آ گئے ہیں, تیری چوکٹ پر آ گئے ہیں, اپنی ساری گزارشات, ساری التجائیں, ساری عرضیں تیری چوکٹ پر رکھ دی ہیں, تیری دربار میں, تیرے دروازے پر آ گئے ہیں. اب مولا تیرے سوا کون ہے ہمارا, تو ہمارا معبود ہے, تو ہمارا مولا ہے, کون ہے جو ہماری فریاد سنے گا تیرے علاوہ, وجز تیرے کوئی ہمارا خدا نہیں, کوئی سننے والا نہیں, تو ہماری دعا کو سن, قبول فرما. اللہ تبارک و تعالیٰ اس طریقے سے مانگنے کو زیادہ پسند فرماتا ہے. یہ بات ہمیں حدیث سے ثابت ہو گئی, کیونکہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا صحابی سے کہ جا کر اس شخص کو کہو کہ تمہاری دعا قبول ہو گئی. تو یہ مانگنے کے طریقے ہوتے ہیں. اچھا, کچھ لوگ جو ہیں وہ اس طرح بھی مانگتے ہیں کہ معاذ اللہ خود غرضی والی دعائیں جسے کہتے ہیں نا, خود غرضی کے کسی کا نقصان ہوتا ہے تو ہو جائے, اپنا فائدہ ہونا چاہیے, سیلفش ہو کر مانگنا. تو اس چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند نہیں فرماتا. کیوں؟ کیونکہ وہ دعا نہیں, وہ ایک حسد کی ایک بو ہے جو آپ الفاظوں کے اندر لا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رکھتے ہو. آپ ظاہر ہے خود غرضی کیا چیز, جیسے اپنے لیے بھلا ہو جائے, اپنے لیے اچھا ہو جائے, کسی اور کے ساتھ برا ہو جائے, ٹھیک ہے. اب حسد کیا ہوتی ہے, وہی جلن کہ مجھے مل جائے, اس کے پاس سے چلی جائے, یہ حسد ہے. تو جب آپ خود غرضی کر رہے ہو اور اپنے لیے اچھا چاہ رہے ہو اور کسی اور کو نقصان پہنچانا چاہ رہے ہو تو وہ دعا تھوڑی ہے, وہ تو ایک حسد ہے.
بس وہ ایک الفاظوں کا روپ اس نے دھار لیا ہے اور آپ اللہ کے سامنے اپنی دعا سمجھ کر اس کو کر رہے ہو، یہ غلط ہے۔ اللہ سے جب بھی آپ طلب کریں، جب بھی مانگیں، اپنے لیے بھی اچھا مانگیں اور دوسروں کے لیے بھی اچھا مانگیں۔